السلام علیکم ایوری ون، ویلکم ٹو مائی چینل، ویلکم ٹو اندر ویڈیو۔ امید ہے سب ٹھیک ہوں گے۔ تو آج کی میری ویڈیو ہے بچوں میں نزلہ، زکام، بخار، کھانسی، درد کے لیے جو آج کل بہت زیادہ وائرل پھیلا ہوا ہے۔ ہر کوئی بندہ جس سے پوچھو وہ کہتا ہے میں بیمار ہوں، مجھے بخار تھا، مجھے زکام تھا، مجھے کھانسی تھی۔ تو چھوٹے بچے بھی جس کی وجہ سے افیکٹڈ ہو رہے ہیں۔ تو شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو۔ میرے پاس جو سیرپ ہے اس کا نام ہے ٹیمپرامائنٹ سسپینشن، اور یہ ہے بچوں کے لیے خاص طور پر جو چھوٹے بچے ہیں جن کو فیور سے آرام نہیں آ رہا، جن کو کھانسی بہت سخت ہے اور جو بہت زیادہ روتے ہی روتے ہیں۔ تو یہ ہے بخار کے لیے، نزلہ، زکام، اور ادھر نیچے بھی لکھا ہوا ہے ہر قسم کی الرجی کی علامات: چھینکیں آنا، ناک کا بہنا، آنکھوں سے پانی بہنا اور آنکھوں کی خارش میں بھی مفید ہے۔ ناک بند ہو جائے اس کے لیے ہے، ناک بچے کا کھل جائے گا۔ تو اوپر لکھا بھی ہوا ہے 1 سے 2 سال کے لیے 1 چائے کا چمچہ، 2 سے 5 سال کے لیے 1 چائے کا چمچہ، دن میں 2 مرتبہ۔ تو استعمال سے پہلے بوتل کو اچھا طرح ہلا لیں، کیونکہ یہ بہت زیادہ تھک ہے، تو اس کو ہلا لیں تاکہ جو نیچے بیٹھی ہوئی ہے دوا وہ اوپر آ جائے۔ تو یہ دیکھیں، کامن کولڈ، پین اینڈ فیور، واٹری اینڈ ایچی آئز، سنیزنگ، ہائی فیور اینڈ الرجیز، رنی نوز۔ تو آج کل ہر بندہ ہی اس سے افیکٹ ہو رہا ہے، تو آپ یہ اپنے چھوٹے بچوں کو ضرور دیں تاکہ وہ تھوڑی دیر کے لیے سکون میں آئیں، کیونکہ چھوٹے بچے جو ہیں وہ نہیں بتا سکتے۔ تو پھر سے ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔